أما بعد يا أيها الناس فإن خير الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم صدق الله مولانا العظيم انتهائي قابل قدر لائق ست کریم سامعین مکرم پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہمارا ایمان ہے، ہماری زندگی، ہماری دنیا، ہماری آخرت، میری اور آپ کی کامیابی کس بات پہ مضمر ہے؟ محبت ہو اللہ کی رضا کے لیے پیغمبر کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہو، اور کتنی محبت ہو، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، باپ کی محبت اپنی جگہ، اولاد کی محبت اپنی جگہ، باپ کی محبت سے انکار نہیں ہے، والدہ کے لیے دلی میلان اور محبت سے انکار نہیں ہے، اولاد، جائیداد، رشتے، ناطے، دوست، انکار نہیں ہے، یہ ساری محبتیں اپنی جگہ بجا ہیں، لیکن جب تک اپنی جان سے بڑھ کر کے بھی محبت، تعلق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں بن جاتا، ایمان مکمل ہو سکتا نہیں ہو سکتا. جہاں محبت اتنی گہری ہو وہاں محبت کا اظہار بھی گہرا ہوا کرتا ہے. ایک محبت کا وہ اظہار ہے جو میں کرتا ہوں، جو آپ کرتے ہیں، محبت کے وہ انداز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو انداز اپنائے تھے نبی کے جانے ساروں، نبی سے محبت کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اپنائے تھے، ان خوبصورت اداؤں میں سے، ان خوبصورت وفاؤں میں سے بہت ہی محبت بھرا جملہ آج کی ہماری گفتگو کا محور. کوئی بھی بات ہوتی نبی کے صحابہ اللہ کے نبی سے محبت کا اظہار ان لفظوں سے کرتے، کیا بولتے؟ فدا کا ابی و امی. اللہ کے نبی سے محبت کا اظہار ان لفظوں سے کرتے، فدا کا ابی و امی. کیا مطلب؟ میرے ماں باپ قربان، فدا کا ابی و امی، میری جند جان قربان، میں صدقے، میں واری، فدا کا ابی و امی، میں حاضر ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حکم کیجئے. آج کی اس ملاقات میں چند ایک مثالیں اس نیت کے ساتھ اور اللہ ذوالجلال سے اس دعا کے ساتھ ہم سننا چاہتے ہیں. اے میرے والد، ہمارے دلوں میں بھی اپنے نبی کی ایسی محبت پیدا فرما، آپ کا قول آ جائے، آپ کا بول آ جائے، آپ کی حدیث آ جائے، آپ کی سنت، آپ کا فرمان آ جائے، میں اور آپ بھی دل سے اسی محبت کے ساتھ بولیں، فدا کا ابی و امی، یا رسول اللہ آپ کے فرمان پہ میری جند جان قربان، میرے مائی باپ قربان، میں دل و جان سے حاضر ہوں. اللہ ذوالجلال ایسی محبت نصیب فرمائے. آئیے دیکھیے چند ایک مثالیں. سب سے پہلے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ بول محبت بھرے کس کے لیے؟ اللہ کے نبی کے لیے، فدا کا ابی و امی. صرف یہاں پیش کرنے کے لیے صدیق کا پہلا نمبر نہیں ہے، بلکہ اسلام قبول کرنے میں بھی نبی کے اس یار کا پہلا نمبر. اول من اسلم ابو بکر الصدیق
دعوت دینے میں بھی پہلا نمبر. فکان اول خطیب دعا الى اللہ ورسوله, قرآن مجید جمع کرنے میں بھی پہلا نمبر, ہوا اول من جمع بین اللوحین, امت محمدیہ کے لیے درد رکھنے میں بھی پہلا نمبر, ارحم امتی بی امتی ابو بکر, درجہ صحابیت میں بھی پہلا نمبر, باپ بھی صحابی, اولاد بھی صحابی, خود بھی صحابی, امت محمدیہ میں ایمان میں سب سے آگے. فانی اؤمن بهذا انا وابو بکر, تقوا میں سب سے آگے. فرماتے کاش میں پرندہ ہوتا, نہ میرا حساب ہوتا, نہ رب کے سامنے پیش ہونا ہوتا, علم میں امت محمدیہ میں سب سے آگے. وکان ابو بکر اعلمنا, امامت میں سب سے آگے, کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے مرو ابا بکر فلیصلب الناس, سخاوت میں سب سے آگے. عمر سمجھتے پہلا نمبر آج میرا ہوگا, گھر کا آدھا سامان اللہ کی راہ میں پیش کیا. صدیق آتے ہیں کیا لائے ہو, اب قیت لہم اللہ ورسولا, رب کی محبت چھوڑی ہے, اس کے نبی کا پیار چھوڑا ہے, باقی سب کچھ رب کے دین کی خاطر قربان کر دیا ہے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار فرمایا, کن لفظوں کے ساتھ, فدا کا ابی و امی. ذرا موقع دیکھیے, سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے والد کے گھر میں تشریف لایا کرتے تھے, اما بکرتن یا تو صبح کو آتے تھے, اما عشیہ یا رات کو آتے تھے. یہ اہل مکہ تھے, مشرکین مکہ کا ظلم تھا, ظلم سہتے سہتے وہ دن بھی آن پہنچتا ہے, میرا رب اجازت دیتا ہے مکہ کو چھوڑ کر مدینہ کی جانب ہجرت کی اجازت دیتا ہے. اتانا رسول اللہ بالہاجرہ فی ساعت کان لا یأتی فیہا. امی عائشہ فرماتی ہیں ظہر کا وقت ہے, اس موقع پہ پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر نہیں آیا کرتے تھے. فلما رآہ ابو بکر, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نظر پڑتی ہے, فرماتے ہیں ما جاء رسول اللہ فی ہذہ الساعة الا لامر حد, لگتا ہے کوئی خاص کام ہے. اللہ کے نبی پہلے تو اس وقت نہیں آتے تھے, رسول اکرم تشریف لاتے ہیں, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹیاں امی عائشہ اور اسماء بنت ابی بکر بھی موجود ہیں. رسول اکرم پہنچتے ہیں, فرماتے ہیں اخرج عنی من عندک, کون ہے بات, ضروری بات ہے, کوئی راز والی بات کرنی ہے. کہا یا نبی اللہ انہما ابنتان, یا رسول اللہ میری بیٹیاں ہیں اور کوئی نہیں ہے. وما ذاک, فداک ابی و امی, فداک ابی و امی, یا رسول اللہ میرے مائی باپ قربان. ذرا بولے کیا بات کرنی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں کس طرح تڑپ رکھنے والے نبی کی زبان سے نکلا, ابو بکر اللہ ذوالجلال نے قد اذن لی بالخروج والہجرہ, مکہ کو چھوڑ کے مدینہ جانے کی ہجرت, مدینہ جانے کی جانب اجازت اللہ ذوالجلال نے عطا فرمائی ہے. سیدنا ابو بکر صدیق محبت میں یہی بولتے ہیں, الصحبۃ یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ کو اللہ نے ہجرت کی اجازت دی ہے, آپ جانے لگے ہیں, صدیق کی رفاقت کا کیا بنے گا, مجھے تو ساتھ چاہیے یا رسول اللہ, آپ کا ساتھ چاہیے, بیوی ہے, بچے ہیں, اولاد ہے, گھر بار ہے, کنبہ, قبیلہ, عزت ہے, بہت مقام ہے, لیکن ساری باتیں پیچھے ہیں. ابو بکر کے لیے سب سے بڑی یاد یہ ہے, ساتھ ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ ہو. رسول اکرم فرماتے ہیں الصحبہ, یہ اللہ کا فیصلہ ہے, میرا ساتھی ہوگا, اس
سفر ہجرت میں ابو بکر میرا ساتھی ہوگا، فرت محبت میں صدیق کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑیاں لگ جاتی ہیں۔ امی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، اللہ کی قسم اس سے پہلے مجھے اس بات کی خبر نہیں تھی، دکھ کی وجہ سے، غم کی وجہ سے آنکھیں تو بہ ہی پڑتی ہیں، کبھی خوشی میں بھی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ آج پہلی بار دیکھا جب یہ خوشی کی خبر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو سننے کو ملی، آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑیاں لگ جاتی ہیں۔ پیار سے کیا بولے تھے، فدا کا ابی و امی۔ ایک اور موقع بھی آن پہنچا جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے نکلا تھا، فدا کا ابی و امی، فدا کا ابی و امی۔ جب تعلق گہرا ہوا کرتا ہے، جب دل کی قربتیں گہری ہوا کرتی ہیں، تب جدائی ہونا پھر چوٹ بھی دل کو اتنی ہی گہری لگا کرتی ہے۔ باپ جدا ہو جائے، والدہ جدا ہو جائے، بیٹا جدا ہو جائے، جواں سالہ، چوٹ دل پہ کیسے لگتی ہے۔ جدائی کا وقت آن پہنچا تھا، کس کی جدائی کا، جس کے لیے گھر بار چھوڑا تھا، جس کے لیے اپنا وطن چھوڑا تھا، جس کے لیے رشتے ناطے بھولے تھے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی مہینہ تھا، توفی رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ حالات کیسے ہوں گے، منظر کشی لفظوں میں نہیں کی جا سکتی۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گھوڑے پہ سوار ہو کر کے آتے ہیں، اترتے ہیں، فجاء فکشف عن وجهه، چہرے سے کپڑا ہٹاتے ہیں، فقبله، پیشانی پہ بوسہ دیتے ہیں، اور ساتھ ہی زبان سے کیا بولتے ہیں، فداک ابی و امی۔ آج کی ہماری گفتگو کا محور محبت بھرا جملہ، محبت میں اظہار، فداک ابی و امی۔ یا رسول اللہ، میرے مائی باپ قربان، آپ پہ میرے ماں باپ قربان، ما اطیبک حیا و میتا، مات محمد و رب الکعبہ۔ مسند احمد کی 18 نمبر روایت فرماتے ہیں، بیت اللہ کی قسم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رب الکعبہ، کعبہ کے رب کی قسم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ زبان پہ اظہار تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار تھا۔ آئیے دوسرے صحابی کو دیکھیے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کس طرح محبت کا اظہار کرتے، فداک ابی و امی۔ یا رسول اللہ، آپ پہ میرے مائی باپ قربان، میرے والدین قربان، میری جند جان قربان، یہ کون عمر ہے؟ آپ کی دعا عمر، اللهم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب، کون عمر؟ حق اور سچ کی زبان عمر، ان اللہ وضع الحق على لسان عمر، دین اسلام کی سربلندی کا نام عمر۔ صحابہ فرمایا کرتے تھے، ما زلنا اعزۃ منذ اسلم عمر، یہ وہ عمر ہے کہ اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے، لو کان بعدی نبی لکان عمر ابن الخطاب، نبوت کا سلسلہ میرے بعد اگر اللہ ذو الجلال آگے چلاتے تو نبی ہونے کے لیے انتخاب ہوتا، عمر بن خطاب کا انتخاب ہوتا۔ بولتے زمین پر ہے جو رائے عمر کی زبان پہ جاری ہوتی ہے، میرا رب اسی کو پسند فرماتے ہوئے قرآن کا نزول فرماتا ہے، اس رائے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ بنا دیتا ہے۔ آئیے دیکھیے کس طرح اپنی زبان سے فرماتے ہیں، فداک ابی و امی۔ مسند احمد کی 12961 نمبر روایت، سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مروا بجنازۃ فاثنوا علیہا خیرا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وجبت وجبت وجبت۔ ایک جنازہ گزرتا ہے، نبی کے جانسار بھی موجود ہیں، اس کے بارے میں بات چیت ہوتی ہے، اس کی اچھائی بیان ہوتی ہے، رسول اکرم تین مرتبہ فرماتے ہیں، وجبت
واجابت ومروا بجنازة فأثنوا عليها شرا. ایک دوسرا جنازہ گزرتا ہے اس کے بارے میں لوگ برا بھلا بولتے ہیں تب بھی اللہ کے نبی فرماتے ہیں واجابت واجابت. کرنا تو سؤال تھا کس نے؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے. لیکن سؤال بھی کس محبت سے کیا؟ کس محبت کے اظہار سے کیا؟ فقال عمر, عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فداک ابی و امی, فداک ابی و امی یا رسول اللہ, آپ پہ میرے مائی باپ قربان. مر بجنازہ فاسنع علی خیرا فقلت واجبت واجبت. جنازہ گزرا ہے, لوگوں نے گفتگو کی ہے, آپ واجبت بولتے ہیں میرے مائی باپ قربان آپ پہ. دوسرا جنازہ گزرتا ہے, لوگوں نے برا بھلا کہا ہے, لیکن تب بھی آپ نے واجبت واجبت کا. رسول اکرم فرماتے ہیں من اسنیتم علیہ خیرا, جس کے بارے میں زبانوں سے نکلا ہے بڑا نیک آدمی تھا, بڑا اچھا انسان تھا, بڑا اللہ والا تھا, واجبت لہ الجنہ, اللہ ذوالجلال نے اس پہ جنت واجب کر دی ہے. ومن اسنیتم علیہ شرا, اور جس کے بارے میں زبانوں نے گواہی اچھی نہیں دی ہے, وجبت لہ النار, جہنم اس کے لیے واجب ہو گئی ہے. انتم شہداء اللہ فی الارض, انتم شہداء اللہ فی الارض, لوگو زمین پہ جو زبانیں اللہ کی مخلوق کی جانے والے کے بارے میں بولتی ہیں, میرا رب بھی کبھی کبھی ویسے فیصلہ ہی فرما دیتا ہے. یہ مجھے دیکھنا ہے, میں اپنے گریبان میں جھانکوں کہیں ایسا تو نہیں ہے ہوں میں لا الہ الا اللہ بولنے والا, لیکن میرے برے اخلاق اور کردار کی وجہ سے لوگ مجھ سے ڈرتے ہوں, لوگ مجھ سے دور بھاگتے ہوں. ایک مسلمان کی تعریف تو یہ ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, نہ ہاتھ سے تکلیف دیا کرتا ہے نہ زبان سے ہی ایسے جملے بولا کرتا ہے, اخلاق سے بولتا ہے, اکرام سے بولتا ہے, احترام سے بولتا ہے, محبت سے بولتا ہے, کبھی تضحیک اور تحقیر والے بول نہیں بولا کرتا, ہمیشہ ایسے بول بولتا ہے جو دلوں کو جوڑنے والے ہوتے ہیں, دلوں کو توڑنے والے بول نہیں بولا کرتا. اللہ جل جلالہ مجھے اور آپ کو اخلاق کی خوبصورت کیفیت نصیب فرمائے. تیسرے صحابی کو دیکھیے, سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ محبت میں یہ بھی بولا کرتے تھے فداک ابی و امی, کبھی بات کرتے تو کیا کہتے فداک ابی و امی, یا رسول اللہ آپ پہ میرے مائی باپ قربان. اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بھلا کون واقف نہیں ہے, بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے علی, اول من اسلم علی, اور پیغمبر کائنات کے ساتھ سب سے پہلے نماز ادا کرنے والے علی, انا اول من صلى مع رسول اللہ, داماد نبوی کا اعزاز رکھنے والے, فخطبها علی فزوجها منه, اور یہ اتنی شان والے علی کہ اللہ بھی محبت کرتا ہے, اس کا نبی بھی علی سے محبت کرتا ہے. رجلا يحبه الله ورسوله, اور اللہ کے نبی کس طرح تعریف کیا کرتے, لأول اصحابي سلما, سب سے پہلے بچوں میں اسلام قبول کرنے والے, واكثرهم علما, اللہ نے بہت علم عطا فرمایا, واعظمهم حلما, اور بہت حلم بھی عطا فرمایا. اور کتنے ہی مواقع جنت کی بشارت نبی کی زبان سے لینے والے علی, وعلی فی الجنہ, اور ہمارا تو ایمان ہے, علی سے محبت ہے ایمان کی علامت, لا يحبنی الا مؤمن, جس کے دل میں علی کی محبت ہوا کرتی ہے اللہ کے نبی کی محبت کا مستحق بن جاتا ہے. من کنت مولاہ فعلی مولا, اللہ کی محبت بھی ملتی ہے, علی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کو دل میں جگہ دیجئے. اللہم وال من والاہ, ہمارا تو عقیدہ ہے اگر علی سے نفرت ہے تو اس دل میں ایمان نہیں ہو سکتا. ولا یبغضنی الا منافق, بلکہ اللہ کے نبی کی نفرت اس بندے کے کھاتے میں آتی ہے جو علی سے نفرت کرتا ہے. من ابغض علی فقد ابغضنی, بلکہ اللہ کی ناراضی
بھی وہ بندہ مول لیتا ہے. وعاد من عاداه, جو بغض رکھتا ہے علی رضی اللہ تعالی عنہ کے معاملے میں اپنے دل میں بغض رکھتا ہے. مقام اور شان تو ان کی مسلمہ ہے. آئیے دیکھیے اتنی شان والا علی, اتنے مقام والا علی, لیکن نبی سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے بولتے ہیں فدا کا ابھی و امی یا رسول اللہ, میرے مائی باپ قربان. حاضرین مجلس, اس موضوع کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے میں بھی دل ہی دل میں ارادہ کروں اور اللہ کا شکریہ ادا کروں. میرے مولا تو نے مسلمان بنایا, کلمہ نصیب فرمایا, اے میرے مولا یہ تیرا احسان ہے, تو نے اپنے آخری نبی کا امتی بنایا, ان کی عظمت کو پہچاننے والا بنا, ان کی شان کو پہچاننے والا بنا. یا اللہ اپنے نبی کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما اور محبت کا وہ اظہار عطا فرما جو اظہار کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانساروں نے کیا. وہاں موجود ہوتے تھے نا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ بولتے تھے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, آپ پہ میرے مائی باپ قربان. آج نبی کی بات ہو, اس محبت سے سنیے, اس تعلق سے سنیے, اس کو سعادت جانیے. ایسی محفل میں بیٹھنے کی توفیق اگر اللہ ذل جلال نے عطا فرمائی ہو. آج وقت ہے, صحت ہے, جوانی ہے, تندرستی ہے, موقع ہے اور عقل بھی سلیم ہے. اللہ ذل جلال کا انعام جانتے ہوئے اللہ کے نبی کی محفل میں شامل ہونا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سننا, انہیں یاد کرنا, اور اگر آپ مبالغہ نہ سمجھیں یہ میں اور آپ ہیں, میں اور آپ ہیں, کہتے ہیں یہ فلاں کا لکھا ہوا شعر ہے, یہ فلاں کا قول ہے, یہ میں اور آپ چند ٹکے کی ڈگری لینے کے لیے وہ کتنے اقوال یاد کر لیتے ہیں, اشعار یاد کر لیتے ہیں. اور اگر آپ تھوڑا سا غور کریں, یہاں گریجویشن کی انگلش کی بات ہو, کتنی بڑی بڑی سمریاں اور کتنی بڑی بڑی میرے بھائیوں ایکسپلینیشن یاد کرتے ہیں. رسول اکرم کے فرمان سے اتنی تو محبت ہو, کبھی میں نے وقت لگایا ہو یاد کرنے کے لیے, میں سوچوں اور سعادت جانوں میں یاد کر رہا ہوں. کیا یاد کر رہا ہوں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان یاد کر رہا ہوں. اور اگر یاد نہیں کر پایا, کم از کم محبت کا اظہار تو ہو کہ سننے کو مل رہا ہے کیا فرمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صحابی کیا کہا کرتے تھے؟ فدا کا ابی و امی, میرے بھائی باپ قربان. مسند ابو یعلا 556 نمبر روایت, ان علی صنع طعاما, یہ سیدنا علی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا بناتے ہیں. فجاء النبی, علی کے گھر میں تشریف لاتے ہیں, کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حتی اذا نظر الى البیت رجع, گھر پہ نظر پڑی واپس مڑ جاتے ہیں. فقال علی ما رجعک یا نبی اللہ فداک ابی و امی. علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ آپ گھر کے قریب جا کے واپس آ گئے, کیوں واپس آئے ہیں؟ آپ پہ میرے ماں باپ قربان, آپ پہ میرے ماں باپ قربان. سوال تو اتنا ہی کرنا تھا نا, یا رسول اللہ آپ واپس آ گئے ہیں, لیکن یہ سوال کیا ہے, ساتھ محبت کا اظہار بھی کیا ہے, فداک ابی و امی. اے اللہ کے نبی آپ پہ میرے ماں باپ قربان, آپ واپس آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی رأیتُ فی بیتک سترًا فیہ تصاویر, ایک پردے پہ میری نظر پڑی جس میں تصویریں بنی ہوئی ہیں. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَا تَدْخُلُ بَيْتًا فِيهِ تَصَاوِيرٌ, جس گھر میں تصویریں ہو رحمت کی نورانی مخلوق اس گھر میں داخل نہیں ہوا کرتی, بلکہ یہی تصویریں ہیں جو لوگ خیال نہیں کرتے. فرمایا سب سے زیادہ سخت عذاب اگر ہوگا ان لوگوں کو ہوگا
جو تصویریں بنانے میں کسی طرح کا کوئی احتیاط نہیں کیا کرتے, کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, پاسپورٹ ہے, آئی ڈی کارڈ ہے, ضرورت کی چیز ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اس کی تو گنجائش ہے, لیکن اس گنجائش کو لے کر کے آگے بڑھتے جانا اور شریعت کی ان حدود کو پامال کرنا جو شریعت نے سکھلائی ہے. کچھ لوگوں کے ذہن میں فوراً یہ تصور آیا ہوگا, ویڈیو بھی تو بنتی ہے نا, ویڈیو بنتی ہے, علماء ہی ہیں جو بیان کرتے ہیں. حاضرین مجلس, تصویر, ایسی تصویر جس کو ہاتھ سے چھوا جائے, مادی تصویر ہو, اس سے اجتناب کیجئے. ہاں یہ تو ایسے ہی ہے نا جیسے ایک عکس ہوتا ہے, آپ شیشے کے سامنے جاتے ہیں آپ کی تصویر بن جاتی ہے, آپ شیشے سے سائڈ پہ ہوتے ہیں تصویر کہاں غائب ہو جاتی ہے. وہ عکس ہوتا ہے, موبائل ہے, کسی بھی انداز سے چلنے والی ویڈیو ہے, یہ اتنی دیر تک ہی ہے نا جب تک وہ چل رہی ہے. اگر لائٹ آف ہو جاتی ہے تو پھر وہ پکچر غائب ہو جائے گی. بہرحال اس کا تعلق تقوی سے ہے, گنجائش موجود ہے, لیکن بلا ضرورت تصاویر کی نمائش کرنا میرے بھائیوں یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے. اللہ عز الجلال شریعت کے ان سنہری اصولوں کو زندگی میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے اگلے صحابی کو دیکھیے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, فداک ابی و امی یا رسول اللہ, میرے بھائی باپ قربان. یہ کون ہے سیدنا ابو ہریرہ, علم کی تڑپ رکھنے والے؟ فرماتے ہیں, وکنت الزم رسول اللہ علی ملء بطنی, بھوک لگی ہوتی تھی لیکن پھر بھی میں لگا رہتا تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو یاد کرتے ہوئے. اور آپ حیران ہوں گے, آج تو اتنی نعمتیں ہیں اللہ جل جلال کی, جتنی نعمتیں اتنی ہی ہماری زبانوں پہ نشکری کے کلمات ہیں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, میں 70 کے قریب صفہ یونیورسٹی کے ایسے طلبہ صحابہ کرام کو جانتا ہوں جو ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تھے, پہننے کے لیے ایک چادر ہوتی تھی. میں دوبارہ بولتا ہوں, پہننے کے لیے صرف ایک چادر ہوتی تھی. رکوع سے اٹھتے تھے, سجدے میں جاتے تھے, یوں چادر کو سنبھالتے تھے کہیں ستر واضح نہ ہو جائے. یہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ایک وقت ایسا بھی آ جاتا تھا جب غشی کھا کے بھوک کی شدت کی وجہ سے میں منہ کے بل گر جایا کرتا تھا. کبھی سمجھنے والا سمجھتا تھا کوئی دیوانہ ہے, پاگل ہے. نہیں میرے بھائیوں, فرمایا میں لگا رہا ہوں. انصاری صحابی تھے جو چلے جاتے تھے کاروبار کے لیے, لیکن مجھے یہی لگن تھی, مجھے یاد کرنے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ یاد کرنے ہیں. یہ ابو ہریرہ روایت کر کرتے ہیں, مسند احمد کی 92-22 نمبر روایت. اللہ کے نبی نے فرمایا, الا اعلمک کلمہ من کنز الجنہ, ابو ہریرہ کیا میں تمہیں جنتی خزانہ نہ سکھلاؤں؟ کہنا تو تھا جی یا رسول اللہ, لیکن ابو ہریرہ فرماتے ہیں, نعم فداک ابی و امی, نعم فداک ابی و امی, جی ہاں میرے مائی باپ قربان. یا رسول اللہ کیوں نہیں سکھلائیے؟ فرمایا کثرت سے پڑھا کرو. فداك لا حول ولا قوة الا بالله. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی یہی کلمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے. وہ بھی آگے سے فرماتے ہیں, فداك ابی و امی, یا رسول اللہ کیوں نہیں ضرور سکھلائیے وہ کلمات جو جنتی خزانہ ہے. وہ کون سے کلمات ہیں؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ایک ایسا صحابی بھی ہوا, یہ جتنے صحابہ کرام کی گفتگو آپ نے سنی, ہر کوئی کہہ رہا تھا فدا کا ابی و امی. کس سے کہہ رہا تھا؟ رسول اکرم سے کہہ رہا تھا. اے اللہ کے نبی میری مائی باپ قربان, ہمیں بھی اللہ ایسی محبت نصیب فرمائے. ایک صحابی کو یہ سعادت ملی کہ جس کو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں فدا کا ابی و امی. سیدنا سا
سعد رضی اللہ تعالی عنہ تیر برسا رہے تھے, فرمایا ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی, اللہ کا نبی کہہ رہے اللہ ذل جلال ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی محبت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على إحساني والشكر له على توفيقه وامتناني, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشاني, وأشهد أن محمدا عبده رسوله الداعي إلى رضواني. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان فإنه عدو للإنسان. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کی بات, عقیدت کی بات, محبت کے اظہار کی بات, اور کتنا پیار بھرا جملہ فدا کا ابی و امی آپ نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زبان سے نکلنے والا محبت بھرا بول یہ سنا. یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, اور اگر میں معاشرے کو دیکھتے ہوئے معاشرے کی زبان بولوں یہ نبی سے محبت کے اظہار کا مہینہ ہے. کس لیے کہہ رہا ہوں؟ یہ نبی سے محبت کا اظہار ہمارے اپنے ہی ہیں, گھروں کو سجایا, مارکیٹوں کو سجایا, گلیوں کو سجایا, یہ نبی سے محبت کا انداز ہے نا. لیکن جو بات میرے بھائیوں آپ احباب گرامی کے سامنے میں بولنا چاہتا ہوں, میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اپنے دل کی کیفیت کو کھول کر کے آپ کے سامنے اس کی وضاحت دے سکوں, لیکن ایک چھوٹے سے سوال کا سہارا لیتا ہوں. آج ہمارے معاشرے میں کوئی خناس, کوئی بے غیرت کسی کی بیوی کی توہین کرتا ہے, کسی کی بیٹی کی تذلیل کرتا ہے, ہاں ایسے موقع پہ کون سا وہ باپ ہے جو اپنی زبان سے بولے یہ حکومت کا کام ہے کہ اس کو روکے؟ کون سا وہ شخص ہے, وہ بھائی, وہ بیٹا جو اپنی بیٹی, اپنی بہن, اپنی بیوی کے معاملے میں ایسی جرت کرے کہ میری کوئی ذمہ داری نہیں بنتی؟ ہاں اگر کوئی ایسا شخص ہو, وہ والد ہو, وہ بھائی ہو, وہ خامد ہو, یہ میری اور آپ کی زبان ہی بولتی ہے, یہ دیوس ہے, یہ بے خیرت ہے, اس کے اندر حیا نہیں ہے کہ بیوی اس انداز سے پھرتی ہے, بیٹی اس انداز سے ذلیل ہو رہی ہے, اس کی غیرت اس کو جھنجھوڑتی نہیں ہے, اس کا ضمیر اسے جھنجھوڑتا نہیں ہے. اور اگر اس بات کو تھوڑا سا آگے لے چلے, یہاں کسی کے باپ کی کسی سے دشمنی ہو, چچا کی دشمنی ہو, بھائی کی دشمنی ہو, یہ میں اور آپ ہیں, ہتھیار اٹھاتے ہیں, تعلق توڑتے ہیں, مخ بھی موڑتے ہیں. جو اس کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے, جو اس کا دوست ہے وہ میرا دوست ہے, یہ میں اور آپ ہیں میرے بھائیوں. جب سنتے بھی ہیں فلاں ظالم, اس کی اتنی جرت کہ اس نے زبان سے توہین کی ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے, میں اور آپ کا ضمیر جھنجھوڑے نہیں؟ اور اللہ کے نبی کے دشمن کو میں اور آپ دشمن نہ سمجھے, محبت کا اظہار نہ کریں, یہ کون سا تعلق رہ گیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ کچھ باتیں سمجھنے کے لیے ہوتی ہیں, تاریخ سے, حدیث سے, صحت سے ان کا تعلق نہیں ہوگا. ایک واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے اس کی تحقیق کو چھوڑے وہ کیسا ہے, لیکن بات کو سمجھنے کے لیے, سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آگ میں پھینکا گیا, ایک جانور کس انداز سے پانی لا رہا ہے, ایک پھونکے مار رہے, اور ایک پنجابی کے شاعر نے واقعے کو اس انداز سے سمیٹ دیا, توتا ہس کے چڑی نو کہن لگا نی تو کیے کھیکھن جگا رہی ہے, تینو ویکھ رہے آمدی جامدی نو, کدے آ رہی ہے کدے جا رہی ہے, دس بلدی اگ بھجا دیں گی, جو بوند بوند پانی تو پا رہی ہے, پگلی ہو کے ذات دی کوٹ کر لی جفے نال چھتیراں دے تو پا رہی ہے. کیا جواب دیا؟ وے توتیا عقل دیا انے آوے, میں کدو بلدی اگ بھجا رہی ہوں, او دا کم میں نار گلزار کرنا, میں تیار دی یار
ذمہ داری نبھا رہی ہیں. کوئی کام آپ کر نہیں سکتے لیکن محبت کا تقاضا یہ ہے آپ کے اندر سے تڑپ اٹھے, آپ کا ضمیر آپ کو جھنجھوڑے. آپ کی محبتیں ہونی چاہیے جن سے اللہ کی محبت ہو, آپ کی محبتیں ہونی چاہیے جنہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہو. آپ دیکھیے کون سے خناس ہیں جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی, کون سی چیزیں ہیں یہاں ہمارے معاشرے میں جن کا تعلق ان ظالموں اور لعینوں سے ہے, ان سے بائیکاٹ کیجئے. کم از کم بائیکاٹ کر کے اپنی محبت کا اظہار کیجئے جس انداز سے بھی اظہار ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترنے والی کلام میرے بھائیوں, اگر ایسا ضمیر مجھے نہیں نہ جھنجھوڑتا میں بے حس ہو جاتا ہوں. جو نبی کے دشمن ہیں ان سے دشمنی اور نفرت کا اظہار نہیں ہوتا, ایمان ختم ہو جائے گا. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر, نہ ایمان رہے گا نہ ایمان والوں سے تعلق ہی رہے گا. ومن يتولهم منكم فإنه منهم, بلکہ اللہ کی نفرت اور زمین میں فساد اس وقت ہوتا ہے. والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوا تكن فتنة في الارض وفساد كبير, جب دوستیاں لگ جاتی ہیں نبی کے دشمنوں سے دوستیاں لگ جاتی ہیں. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار, کہا ایسے خناس سے تم تعلق نہیں توڑتے پھر جہنم کے انگارے ہی تمہارے منتظر ہیں. اللہ عز الجلال مجھے اور آپ کو ان پہلوؤں کو زندگی میں اتارتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی محبت نصیب فرمائے, ان کاموں سے پیار کرنے کی توفیق دے جنہیں پسند کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند فرمایا. ایک بھائی سکھے کی منڈی سے تشریف لائے ہیں قاری صاحب, ان کے مدرسے کو میں جانتا ہوں, سارے بھائی ان کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے جائیں. الہ العالمین جو پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما, جو تنگ حال ہیں تنگیاں